معاشرے اور سوسائٹی میں سب سے بہتر انسان جو ہوتا ہے اس کا پہلا سبب ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف دعوت دیتا، تبلیغ کرنا، دین کا کام کرنا. کیا فرمایا اللہ تبارک و تعالیٰ نے؟ وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِمَّنْ دَعَا إِلَى اللَّهِ وَعَمِلَ صَالِحًا وَقَالَ إِنَّنِي مِنَ الْمُسْلِمِينَ وَلَا تَسْتَوِي الْحَسَنَةُ وَلَا السَّيِّئَةُ ادْفَعْ بِالَّتِي هِيَ أَحْسَنُ ہو سکتی ہے. جو لوگوں کو اللہ کی طرف بلائے خود بھی نیک عمل کرے